ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال صلى الله عليه وسلم من رغب عن سنتي فليس مني وقال صلى الله عليه وسلم اعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد او كما قال صلى الله عليه وسلم حضرات یہ خطبہ نکاح ہے جو ابھی آپ نے سماعت فرمایا شادی بیاہ کے ضمن میں جو اصلاحی تحریک ہم نے شروع کی تھی اس میں چند جو ابتدائی قدم اٹھائے گئے ہیں ان میں سے ایک یہی ہے کہ نکاح مسجد میں ہو جیسے کہ جو آخری حدیث ابھی میں نے اس خطبے میں آپ کو سنائی ہے ترمذی شریف کی روایت ہے کہ حضور نے فرمایا نکاح کا اعلان عام کیا کرو اور اسے مسجدوں میں منعقد کیا کرو افسوس ہے کہ ہم نے اس پر عمل کو بالکل ترک کر دیا اللہ تعالیٰ جن کو بھی یہ توفیق دے رہا ہے کہ وہ اس پر اثر نو عمل کا دوبارہ اس کو زندہ کریں میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر و ثواب کے مستحق ہوں گے دوسری بات یہ کہ یہ جو خطبہ ہے یہ محض رسمن نہیں ہے یہ کوئی جنتر منتر کی طرح کی چیز نہیں ہے بلکہ یہ خطبہ ہے تلقین کے لیے تعلیم کے لیے حضور کا یہ فطری طریقہ تعلیم تھا کہ جہاں بھی لوگ جمع ہوں عام طور پر جمع ہونا معاملہ ہوتا ہے یا کوئی تقریب خوشی کی ہے یا تقریب کوئی غمی کی ہے تو اس میں لوگ خود بخود جمع ہوتے ہیں تو اس موقع سے فائدہ اٹھا کر وعظ اور نصیحت اور تلقین اور تعلیم یہ گویا کہ آپ کا بہت ہی فطری طریقہ تھا تو نکاح کے موقع پر جو خطبہ آپ ارشاد فرماتے تھے اس میں چار آیات ہوتی تھی شروع میں تو جو بھی ہر خطبے کے شروع میں ہوتا ہے اللہ کی حمد و ثنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام اور پھر یہ کہ خاص طور پر کلمہ شہادت تشہد جو ہمارے دین کی جڑ بنیاد ہے تو ہم نے ابھی اس محفل میں بھی جب وہ خطبہ اس خطبے میں یہ کلمہ شہادت ادا کیا ہے تو گویا کہ ہم سب نے اپنے ایمان کی تجدید کی ہے تازہ کیا ہے اسے کہ نشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ونشہد ان سیدنا و مولانا محمدا عبدہ و رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر خطبہ جو حضور کا تھا وہ صرف چار آیات پر مشتمل ہے یہ بھی بہت اہم نقطہ ہے کہ حضور کی تعلیم تلقین تبلیغ یہ سب کے سب در حقیقت قرآن مجید پر مبنی ہے قرآن مجید ہی کے مرکز و محور کے گرد گھومتی تھی تو خطبہ نکاح میں بھی چار آیات اور یہاں جو چار آیات ہیں اس میں جو مرکزی نقطہ ہے وہ تقویٰ کی تاکید ہے اللہ کا خوف اللہ کے باز پرس کا احساس مرنے کے بعد جی اٹھنے کا یقین حساب کتاب کا یقین اور پھر اس کی وجہ سے انسان زندگی گزارے ہوشیار ہو کر چوکس ہو کر کہ کہیں کوئی غلط قدم نہ اٹھا بیٹھوں کہیں کوئی ایسی بات نہ ہو جائے مجھ سے سرزد کہ جس سے اللہ کا حکم کوئی ٹوٹ جائے اللہ ناراض ہو جائے یہ روش ہے جس کا نام تقویٰ ہے تو اسلامی معاشرے کی اصل روح جو ہے وہ یہی تقویٰ کی روح ہے اور معاشرے کا چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ معاشرہ کسے کہتے ہیں یہ خاندانوں کا اجتماع ہے خاندان ہے جو مل کر معاشرہ بناتے ہیں اور ایک خاندان کی ابتدا ہوتی ہے نکاح سے ایک مرد ایک عورت کے درمیان رشتہ ازدواج ہے اس سے اب آگے اولاد ہوگی یہ خاندان وجود میں آ جائے گا تو حضور نے جو خاندان کا نقطۂ آغاز ہے یعنی نکاح کی تقریب
اس میں جو آیات آپ نے اپنے خطبہ نکاح میں شامل کی ہیں میرے نزدیک وہ قرآن مجید میں تقویٰ کی تاکید پر سب سے زیادہ موقت اور گاڑھی آیات ہیں. فرمایا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اہل ایمان اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے. اور واقعہ یہ کہ کسی انسان کے لیے اللہ کا حق تقویٰ ادا کرنا ممکن نہیں، اسی لیے صحابہ گھبرا گئے، لیکن یہ تاکید کا انداز ہے. لیکن پھر جب آیت نازل ہوئی ہے سورہ تغابن کی کہ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اپنی امکانی حد تک تقویٰ اختیار کرو، تو پھر صحابہ کی جان میں جان آئی. پھر اس آیت میں دوبارہ ایک اور بات فرمائی، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، دیکھنا موت نہ آئے مگر فرما برداری کی حالت میں. کیا معنی ہے؟ کوئی لمحہ تمہارا نافرمانی میں بسر نہ ہو، کیا پتا اسی لمحے موت آ جائے، تو پھر وہ فرما برداری کی حالت کی موت تو نہ ہوگی، وہ تو نافرمانی کی حالت کی موت ہو جائے گی. تو انسان اپنی زندگی کے ہر لمحے کا پہرا دے کہ اس میں کہیں کوئی معصیت سرزد نہ ہو جائے، مبادہ موت اسی لمحے میں آ کر مجھے دبوچ لے. اب اس سے زیادہ تاکیدی انداز میرے نزدیک ممکن ہی نہیں، یہ تو اللہ کا کلام ہے معجز نما. اس کے بعد دوسری آیت میں دو مرتبہ تقویٰ کا لفظ آئے، یا ایھا الناس، اے لوگو، اتقوا ربکم، اپنے رب کا تقویٰ اختیار کرو، الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا، جس نے تمہیں ایک جان سے بنایا اسی سے اس کا جوڑا بنایا، وبص منہما رجالا کثیرا ونساء، ان دونوں سے پھر کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو پھیلا دیا، واتقوا اللہ الذی تسالون بہ، پھر اسی ایک آیت میں دوبارہ، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جس کا ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو. کوئی فقیر بھی مانگتا ہے تو اللہ کے واسطے مانگتا ہے، اللہ کے نام پر مانگتا ہے. کہیں جھگڑے ہو جاتے ہیں تو پھر آخری دلیل یہ ہوتی ہے اللہ کے لیے مان لو اور بات ختم کرو. تو جس اللہ کا واسطہ بعد میں دینا ہے، پہلے اس کے احکام پر عمل کرو گے، جھگڑے ہی نہیں ہوں گے، فساد ہی نہیں ہوگا. اس نے تو ہر ایک کے حقوق معین کر دیے، ہر ایک کے فرائض معین کر دیے. شوہر اپنا فرض ادا کرے، اپنے حقوق جو شریعت کے اس سے زائد کا تقاضا نہ کرے، بیوی اپنے فرائض ادا کرے اور جو حقوق شریعت میں اس کے ہیں اس سے زائد کا تقاضا نہ کرے، تو جھگڑا ہوگا ہی نہیں. گھر کی زندگی، گھریلو زندگی جو ہے وہ گویا کہ اس دنیا میں بھی جنت کا ایک نمونہ بن جائے گی. تو فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا، یہ روح تقویٰ ہے، اللہ تم پر نگران ہے، تمہارا ہر عمل، ہر قول، ہر لفظ جو زبان سے نکال رہے اللہ کے علم میں ہے. تو یہ تقویٰ کے لیے گویا کہ دوبارہ تاکید تیسری مرتبہ ہو گئی. دو آیتیں سورہ احزاب کی ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، یہاں تقویٰ کا لفظ دوبارہ تو نہیں لائے لیکن تعبیر کیا ہے، اہل ایمان اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور زبان سے بات وہی نکالو جو درست ہو. یہ گویا کہ زبان کا تقویٰ ہو گیا، پہرا دو زبان پر کہ اس سے کوئی غلط لفظ جو ہے نکلنے نہ پائے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو بھی تم لفظ نکال رہے ہو وہ لکھنے والا موجود ہے، ریکارڈ ہو رہا ہے، جواب دہی کرنی پڑے گی. تو قولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے سارے اعمال درست کر دے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، کہیں کوئی خطا ہو گئی تو بخش بھی دے گا، گناہ کے پر توبہ کرو گے، عفو چاہو گے، معافی چاہو گے، اللہ معاف فرما دے گا. ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو اللہ اس کے رسول کا مطیع ہو گیا اس نے تو بڑی کامیابی حاصل کر لی. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اے اللہ ہم سب کو ان لوگوں میں شامل فرما. بس حضور کا خطبہ تو اتنا ہی تھا، حضور کے خطبے بہت مختصر ہوتے تھے لیکن بات کیا تھی کہ دل سے نکلتی تھی بات، دل پر جا کر اتر جاتی تھی، از دل خیزت بر دل ریزت. اور چونکہ زبان ان کی اپنی تھی، قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، لسان نبوت سے قرآن مجید ادا ہو رہا ہے، تو براہ راست جو ہے لوگوں کو سمجھنے میں تو کوئی دقت نہیں، ترجمہ سمجھانے کی ضرورت نہیں، تو از دل خیزت بر دل ریزت کی کیفیت حاصل ہو جاتی تھی. بعد میں علماء نے اس خطبے میں کچھ چھوٹی چھوٹی احادیث کے کچھ ٹکڑے شامل کیے ہیں، دو ہیں جو عام طور پر پڑھے جاتے ہیں کہ حضور نے فرمایا نکاح من سنتی، رہبانیت کی نفی ہے، تجرد کی نفی ہے. حضور نے فرمایا شادی شدہ ہو کر زندگی گزارنا، متاہل زندگی، یہ میری سنت ہے، نکاح میری سنت ہے، اس لیے کہ انسان اپنے کردار کا کی حفاظت کا ذریعہ بناتا ہے اس نکاح کو، جو جائز راستہ ہے اپنی، جو بھی ایک تقاضا اللہ نے رکھا ہوا ہے، بشری تقاضا، حیوانی تقاضا، اس کو پورا کرنے کا جائز راستہ اختیار کرو تاکہ ناجائز کی طرف
تمہارا رخ نہ ہو، اس سے تم اپنے آپ کو بچا سکو. النکاح من سنتی، دوسری حدیث کا ٹکڑا ہے، من رغب عن سنتی فلیس منی، جسے میری سنت پسند نہیں اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. اس کو ذرا تھوڑا سوچنا چاہیے کہ سنت صرف نکاح نہیں ہے، بلکہ یہ کہ سنت تو نام ہے، پوری زندگی میں حضور کے نقش قدم کی پیروی، وضع قطع بھی ہماری وہی ہو، رہن سہن بھی وہی ہو، اٹھنا بیٹھنا وہی ہو، رات کو سوئے تو اسی طرح داہنی کروٹ لے کر اپنا داہنا ہاتھ دانے گال کے نیچے رکھ کر، کیا اس میں لگتا ہے سونا ہے، سونے کے لیے یہ شکل اختیار کر لی تو گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی ہو گئی. تو زندگی کے ہر نقش، لیکن اس سے آگے بڑھ کر معاملہ ہے، حضور کی سب سے بڑی سنت کیا ہے؟ سنت دعوت اور سنت اقامت دین. آپ نے اپنی پوری زندگی لگائی ہے، توانائیاں، صلاحیتیں، قوتیں کس کام میں لگائی؟ جائیداد بنائی، کاروبار جمایا، کیا کیا آپ نے؟ جو کچھ اپنی زندگی اپنے اندر تھا اسے کس کام میں لگایا؟ اللہ کے دین کو پھیلانا، اس کی دعوت، اور اللہ کے کلمے کو سربلند کرنا، اس کی حکومت قائم کرنا. اگر یہ ہم کرتے ہیں تب تو سنت رسول پر عمل پیرا ہے، اور یہ نہیں کرتے تو پھر باقی چھوٹی چھوٹی سنتیں جو ہیں وہ تو پھر دل کا بہلاوا ہے، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے کی بات ہے کہ ہم بڑے سنت پر عمل کر رہے ہیں. سنت، سب سے بڑی سنت وہ تو یہ ہے، کوئی لمحہ جس سے خالی تھا ہی نہیں، وہ ہے دعوت، تبلیغ، اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے جہاد ہے، قتال ہے. آپ میدان جنگ میں موجود ہیں، مجروح ہو رہے ہیں، آپ کے جسم مبارک سے خون بہ رہا ہے، آپ کا دندان مبارک شہید ہوا ہے. تو اس رخ پر اگر ہماری زندگی نہیں ہے تو وہ تو پوری زندگی غیر مسنون زندگی ہے. جو پورا رخ ہی غیر مسنون ہے، اس میں آپ نے کچھ سنتوں کے خانے اور کچھ خاکے بھر لیے، رنگ جو بھر دیا، تو وہ اصل سنت نہیں ہے. ہاں اگر رخ وہ ہے تو پھر چھوٹی سی چھوٹی سنت بھی بڑی قیمتی ہے. پھر یہ کہ ظاہر بات ہے کہ عمارت مضبوط ہے تو آرکیٹیکچرل اس کا آپ بیوٹی کا انتظام کیجئے، خوبصورت بنائیے. تو عمارت ہی مودی ہے تو کیا اس کے اوپر آپ نے اوپر جو نقش و نگار بنایا اس کا حاصل کیا ہے؟ تو اصل سنت ہے سنت دعوت اور سنت اقامت دین، جہاد، اللہ کی راہ میں تن من دل لگا دینا. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اس سے آگے بڑھ کر یہ کہ نکاح کے موقع پر لڑکی والوں کے ہاں کوئی کھانا نہیں ہونا چاہیے. دعوت ایک ہی ہے اور وہ ولیمے کی ہے. بدقسمتی سے ہم دونوں طرف سے غلط راستے پر چل رہے ہیں. جو اصل ہے، تاکید ہے جس کی ولیمے کی، اس کا اہتمام نہیں ہوتا. اور یہ جو ہے نکاح کے موقع پر دعوتیں ہوتی ہیں. سنت یہ ہے کہ دعوت ایک ہے، لڑکے والے کے ذمے ہے، اس کا گھر آباد ہوا ہے، وہ اپنے اجزاء کو، رشتہ داروں کو، دوستوں کو شریک کرے اپنی خوشی میں. اس کی تاکید اتنی ہے کہ اگر جس نے اپنا گھر آباد کیا اس کے پاس کچھ نہیں ہے تو اپنے گھروں سے کھانا لے جاؤ، اس کے گھر میں جا کر بیٹھ کر کھا لو، سیلیبریٹ کرو، اس کی خوشی میں شریک ہو جاؤ. اس کی تاکید. لیکن یہ کہ باقی اور کسی کا کوئی ثبوت ہی نہیں جو ہم نے یہ اور کیا. وہ چونکہ حرام کی دولت بے تحاشا لوگوں کے پاس جمع ہے، مال حرام بود بجائے حرام رفت، وہ حرام کاموں میں جائے گی، تبذیر، اسراف، دکھاوا. ایک ہی نہیں، دس دس دعوتیں ہو رہی ہیں، اب یہ فلاں کی دعوت ہے، اب یہ فلاں کی دعوت ہے، اب یہ مہندی ہو رہی ہے، اور نہ معلوم کیا کیا وسمہ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے مجھے معلوم نہیں. اللہ تعالیٰ نے ان لعنتوں سے مجھے بچا رکھا ہے. بہرحال یہ ہے اصل میں کہ ایک اصول ہے، سنت سے آپ ہٹیں گے تو لازماً بدعات میں مبتلا ہو جائیں گے. تو یہ ساری بدعات ہے جو ہمارے ہاں جاری ہے. اور چوتھی چیز جو ذرا بھاری پتھر ہے وہ یہ ہے کہ جہیز کا کوئی تصور اسلام میں نہیں. لڑکی کا بھی وراثت میں حصہ ہے، وراثت میں اس کا حصہ، اور اس میں قرآن میں آیا مما قل منہ او کثر، زیادہ ہو یا تھوڑا ہو، وراثت میں حصہ لڑکے کا بھی لڑکی کا بھی. بہرحال چونکہ ہندوانہ پس منظر ہے ہمارا، ہندوؤں میں چونکہ لڑکی کا حصہ نہیں ہوتا تھا، نہیں ہوتا اب بھی نہیں ہے، لہذا وہ جب گھر سے رخصت کرتے ہیں تو کچھ دے دلا کے رخصت کرتے ہیں، یہ وہ دان دہیج ہے ان کا. اسلام میں چونکہ جہیز کا کوئی تصور نہیں، وراثت میں حصہ ہے. ویسے ہی ہے کہ کوئی لڑکی کو ایک شخص دینا چاہتا ہے کچھ، آگے پیچھے کو دے لے، آخر پوری زندگی پڑی ہوئی ہے، لیکن یہ کہ عین اس وقت دینا، اس کا دکھاوا کرنا، یہ گویا کہ گندگی پر گندگی جو ہے اس میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جتنی بھی ہمت دے اس کے مطابق جو ہے ان چیزوں کو درست کرنا چاہیے. اب کھڑے ہو جائیے، چونکہ آپ سب بھی اس نکاح کے گواہوں میں سے ہیں. ذوالفقار احمد خان لودھی، ولد اسرار احمد خان لودھی، میں عزیزہ زکیہ فیروز بنت عباد اللہ قریشی کو
उनके वकील आबिद अली की इजाजत से आपके निकाह में देता हूँ। मुबलिग 2000 रुपया मेहर मुअय्यन हुआ है, ये मुअज्जल है या मुअज्जल फौरी तौर पर है या जी जो अभी अदा हो जाएगा, आपको कबूल है? दोबारा सुन लीजिए, जुल्फिकार अहमद खान लोधी वल्द इसरार अहमद खान लोधी, मकान 910 बी स्ट्रीट 12-17A महमूदाबाद 4.5 नंबर कराची। मैंने अजीजा जकिया फिरोज बिन इबादुल्ला कुरैशी मरहूम को E83 मंजूर कॉलोनी कराची की रहने वाली, इनको उनके वकील आबिद अली साहब की इजाजत से आपके निकाह में दिया। मेहर 2000 रुपया नकद जो इसी वक्त अदा हो जाएगा मुअय्यन हुआ है, आपने कबूल किया? बस दुआ कीजिए अल्लाह ताला तो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। اللهم بارك في هذا النكاح اللهم بارك في هذا النكاح اللهم بارك في هذا النكاح اللهم الف بين قلوبهما اللهم الف بين قلوبهما اللهم حبب بينهما اللهم وافق بينهما اللهم اجعلهما مسلمين لك ومن ذريتهما امه مسلمه لك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।